تم مخالفت بھی کر رہے ہو تو ڈھنگ سے کرو، ڈھنگ سے کرو مخالفت. اور یاد رکھو وہ ڈرنے اور گھبرانے کے دن اب ختم ہو گئے. کوئی ڈرنے والا نہیں ہے. بھارت کا قانون سب کے لیے برابر ہے. اگر آپ بھائیات قسم کی باتیں کر رہے تو یہ آپ کی ذہن کی غلاظت ہے، یہ تمہاری جہالت ہے، یہ تمہاری نادانی ہے. اگر کوئی یہ کہے گا میرے کو لوگ فون کر کے بولے اگر میں فلاں بولا کہ صدر الدین اویسی کو میں اپنی جھوٹی پہ رکھتا ہوں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں یاد رکھو آپ، میں عزت اور ذلت کا دینے والا یہ انسان نہیں ہے، اللہ ہے. اور اگر کوئی کہتا ہے تو کہنے دو اسد الدین اویسی تم سے کہہ رہا ہے کہ میرے سر پر ان کے نامہ مبارک میرے سر کا تاج ہے جو حشر کے میدان میں تمہاری اور میری شفاعت کریں گے. ان کی جوتیوں کا صدقہ ہے کہ آج اسد الدین اویسی تمہارے سامنے کھڑا ہے اور ان باقی طاقتوں سے مقابلہ کر رہا ہے. اور جب تک اللہ مجھے زندہ رکھے گا میں مقابلہ کرتا رہوں گا، لڑتا رہوں گا. یہ جمہوریت کی خوبصورتی ہے کہ ہم کو اپنے حق کے لیے لڑنا ہے. اور یاد رکھو رونے اور ڈرنے اور گھبرانے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. میں آپ پہ بات کا پیغام دے رہا ہوں کہ متحد ہو جاؤ، اتحاد کو مضبوط کرو، چھوٹے چھوٹے اختلافات کو بالائے طاق رکھو. اگر آج تم متحد نہیں ہوگے تو کب ہوگے تم متحد؟ جب آسمان سے آگ نکلے گی، جب زمین پر زلزلے آئیں گے؟ نہیں میرے دوستوں، یہ وقت ہے اتحاد پیدا کرنے کا. حرکت کرو، حرکت کرو، اٹھو اور اپنے کے طور کا استعمال کرو.